अस्सलाम वालेकुम जी। एहतियात से बात करेंगे और मुख्तसर बात करेंगे। दो मौज़ूआत हैं सिर्फ। एक ये असल साइफ़र क्या है, और दूसरा ये कि जो एक ऑडियो है पूरा बंच है, यानी कि कोई कहा जाता है चैट है। अब चैट जो सी होती है, अगर आप और मैं व्हाट्सएप पे बात करें उसको भी चैट ही कहा जाता है। अगर सिग्नल पे करें, इंस्टा, और काफ़ी सारी हैं जिनका नाम लेना ज़रा बेहतर नहीं होता, जो उसके ऊपर हम आपस में बात करें तो उसको भी हम चैट ही बोलते हैं। तो ये क्या है, मतलब मुझे ज़्यादा मालूम नहीं है, लेकिन ये है कि एक जज की है और एक कोई सहाफ़ी है, न्यूज़ सहाफ़ी है, जान लगता है उनके साथ। और उनके बारे में कहा जाता है, ये ग्रुप्स में मैंने देखी, एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, चार दफ़ा, कि ये पूरा बंच मौजूद है। अब जो है ना, ये मैंने आज से कोई मेरा ख्याल है 10-15 दिन पहले भी जो है ना इसको डिस्कस किया, एक ट्वीट भी की। अच्छा, अब जो है ना को थोड़ी सी लेटेस्ट पता लगी है कि ये जो है ना, जो हमारा खान साहब का ग्रुप है, इसके पास है ये। और ये जो सा है, जानते हैं कि किस टाइम में उसको यूज़ करना है, लेकिन ये बात जो सा ना अब आई कि ये उनके पास है। आया ये ब्लैक मेलिंग है, ये वाइट मेलिंग है, ये ग्रे मेलिंग है, ब्लू मेलिंग है, ये क्या है, रेड मेलिंग है, मुझे नहीं पता। लेकिन ये चीज़ मैंने देखी, एक दफ़ा देखी, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, चार दफ़ा। तो अभी ये जो लेटेस्ट मैंने देखी, तो ये चीज़ डिस्कस होते हुए देखी और ये बात आ गई। अब पहले जो उनसी ने बात है वो ये साइफर असल में क्या है, चलें देखें। साइफर जो होता है ना, थ्रू केबल आता है। अब साइफर होता है कि एक सफारतकार जिसकी ड्यूटी ये होती है, जैसे कि सहाफ़ी है, सहाफ़ी का मकसद ये होता है कि वो खबर ढूंढे, खबर ढूंढ के निकाल के उसको नशर करे। तो ये एक राइट होता है, इससे माशरे में बेहतरी पैदा होती है। क्योंकि अच्छी खबर बाहर आ जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है कि जी, जैसे आप हैं, आपने कुछ 100 रुपए की किसी को हेल्प की, ये खबर बाहर आ गई तो क्या फ़र्क पड़ा। लेकिन आप नहीं, किसी के 100 रुपए चोरी किए हैं, वो खबर बाहर आ गई, तो माशरे में इस्लाह पैदा होगी। ये मैं माजरत के साथ सुनने वाले के लिए कह रहा हूँ, मुझे अपने ऊपर मिसाल देनी चाहिए गलत। तो ये खबर बाहर आई, ये एक सहाफ़ी की जिम्मेदारी है। आजकल सहाफ़ी जो उनसे है ना, वो मशवरे देने बैठ जाते हैं। प्राइम मिनिस्टर को यूं करना चाहिए, चीफ मिनिस्टर को यूं करना चाहिए, आर्मी चीफ को यूं करना चाहिए, जज को यूं करना चाहिए। भजन, ये आपकी जिम्मेदारी नहीं है। आप सिर्फ अंदर की बात बाहर निकालो। नवाज शरीफ को इस टाइम में लड़ जाना चाहिए, उसको पकड़ लेना चाहिए। नहीं नहीं नहीं, ये आपका काम नहीं है, ये आपका काम नहीं है। ये सहाफ़ी की नेगेटिव अप्रोच है। असल, हाँ, तबसरा कर सकते हैं कि अगर ऐसा होता तो ऐसा हो जाता, मुनासिब वक्त में ऐसा करना चाहिए, इतना स्टैंड लेना चाहिए। लेकिन करेगा तो फिर मेरे मर्जी के मुताबिक चलेगा, तो वो जो है ना एक नेगेटिव आ जाता है। यानी कि इसमें शिद्दत अगर आ गई तो वो मशवरा नहीं रहा, फिर वो ऑर्डर बन गया। वो तो फिर आप इम्पोज कर रहे हैं ना, फिर अपने फॉलोअर को उनके पीछे लगा रहे हैं। ये बात यहाँ तक आ गई। अब ये बात मैं कर रहा हूँ कि जो साइफर है उसके अंदर क्या, उसकी डिस्कशन, मतलब काफ़ी मुस्तनद जो है ना, जो ग्रुप्स में होते हैं उनके, कि ये असल में साइफर है क्या। जैसे उसका जो थ्रू केबल आता है, यानी कि कोड की लैंग्वेज होती है, उसको डी कोड आप कर लें, तो अगर मेथड पता लग जाएगा तो आप भी कर लेंगे। अच्छा, ये आता है थ्रू केबल। केबल यानी कि जैसे आप पुराने ज़माने में टेलीग्राम होता था, टिक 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 टिक, इस तरीके से, इसी तरीके से ये मतलब होता है। अच्छा, इसको और भी अगर पकड़ लें तो आपको क्या पता, मतलब मैं और आप जो इंसान ना जमे हुए हैं, कि मैं अगर बी लिखूंगा तो उसका मतलब होगा डब्ल्यू, और अगर मैं डब्ल्यू लिखूंगा तो उसका मतलब होगा सी। तो पकड़ने वाला पकड़ लिया, वो उसको नजर आ रहे हैं वर्ड्स, उसको नहीं समझ में आ रहा, वो मेथड ढूंढ रहा है कि यार ये डब्ल्यू का एक्चुअली मतलब क्या है, उसको नहीं पता कि सी है। अच्छा, फिर बीच में गैप डाल दिए, इस तरीके से ये एक लेटर सा आ जाता है। मैंने, चलें उसको छोड़ें, मैंने जो पकड़े थे बड़े पुराने, तो उसके अंदर मेथड आया तो मेथड मैंने पकड़ लिया, तो फिर उसके बाद वो आ गया। लेकिन उसकी एक लाइन जो सी थी ना, वो मैंने अपना की थी कि पोस्ट कर दी थी। तो इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब आप भी आराम से कर लेंगे। एक आपने देखा नहीं और दूसरा आप खुद ही कर लेंगे। तो
یہ اتنا آسان ہوتا ہے. لیکن ہاں آ کہاں سے رہا ہے، بھیج کون رہا ہے، کس کو رہا ہے، یہ پتا کرنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ پتا کرنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے. تو یہ ایک بڑی ایک ٹیکنیکل سی بنائی بھی ہوتی ہے. یہ بہت ایزی بن جاتی ہے، لیکن اس کو کسی نے کیا رکھا ہوا ہے، اس کے میننگ کس طریقے سے اس کو ڈی کوڈ کرتے ہیں، تو یہ ذرا سا مشکل ہوتا ہے. اس لیے اس کو چھپا کے رکھا جاتا ہے. ہر وقت یہ مسلسل چینج بھی ہو رہے ہوتے ہیں. اب بات یہ آ جاتی ہے کہ اصل جو سائفر ہے، جو عمران خان کہتے ہیں کہ میرے سے گم ہو گیا، یہ غداری ہے، صریحاً غداری ہے. کہ وہ پیپر ایسے گم نہیں ہو سکتا. مطلب وہ آیا ٹرانسکرپٹ، وہ کیبل تو نہیں آئی ہوگی کہ مطلب اس پہ کیا لکھا ہوا ہے کس طریقے سے، لیکن اس کو ڈی کوڈ کر کے کہ اس نے یہ کہا، اس نے یوں کہا، تو یہ سائفر تھا. اس میں یہ یعنی کہ ایک پاکستان کے سفارتکار اور ایک امریکن سفارتکار کی آپس کی بات، اس نے لکھا تھا کہ وہ یہ میری بات یہ ہوئی اور وہ یہ بات کہہ رہے ہیں. اب وہ ہے کیا، وہ چیز جو سی نا کافی زیادہ اوپن ہو چکی ہے. میں آج بتا رہا ہوں تو آپ دیکھیے گا کہ یہ بات کچھ ہفتوں میں یا کچھ ماہ کے اندر بالکل اوپن ہو جائے گی، اور بالکل ڈیفینیٹلی آہستہ آہستہ آ جائے گی. لیکن دیکھیے کہ یہی ہوگی یا کہ اس میں فرق ہوگا. تو اس کے اندر جو لب لباب ہے نا اس کا، وہ یہ ہے کہ جو پاکستان کی پالیٹکس ہے ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں، لیکن جو خان اعظم ہے، وہ خان اعظم جو ہمارے بارے میں لینگویج استعمال کر رہے ہیں، ہمیں جس طریقے سے مخاطب کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے ہمارے اوپر انٹرنلی پریشر آتا ہے. ٹھیک ہے، ان کے پاس بھی جن کی یہ ڈسکشن ہوئی، میں پردے میں رکھ کے بات کروں گا تاکہ اگر سوال ہو تو بھاگ جاؤں. وہ ان کے اوپر بھی یہ ہوتا ہے کہ جو ایک اسٹیٹ مشینری کام کر رہی ہوتی ہے نا، وہ ایک علیحدہ ہوتی ہے، لیکن ان کو پولیٹیکلی عوام کے پاس بھی جواب دہ ہونا ہوتا ہے. یعنی کہ عوام کے نمائندے اس سے سوال کرتے ہیں کہ اگلا تو تمہیں اتنی بدتمیزی سے بلاتا ہے، تم کیا کر رہے ہو. تو انہوں نے کہا کہ اس کے منہ پہ چکا بھرو. مطلب خان اعظم کو سمجھاؤ کہ ہمارا نام ذرا احترام سے لے. جو ہمارے لیے اس ملک کی واٹ لگا رہا ہے، اس کی وہ تو بالکل ٹھیک کر رہا ہے. سی پیک بند، ترقیاتی کام بند، عوام کا بیڑا غرق، نظام حکومت مفلوج کر کے رکھ دیا، اس میں تو وہ راضی ہیں. لیکن ہمیں جب مخاطب کرے تو وہ ڈپلومیٹکلی ایسا ہو کہ ہم اپنے عوام کو بتا سکیں کہ ہمارے معاملات نہیں ہیں، یہ وہ جانے اور ان کا کام جانے، ہم پروکسی نہیں ہیں. تو ہمارے اوپر پریشر آتا ہے، تو اس کو مطلب یہ سمجھاؤ کہ وہ مناسب رکھے. یہ ہے اس کا لب لباب. اب خان اعظم کو جب پتہ لگا تو ہے تو ایک نمبر کا یہ بے غیرت تو لفظ ہی بہت چھوٹا ہے. یہ ہر چیز کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتا ہے. اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس کو کون سی کیا گالی دے رہا ہے. اس کو اس چیز سے فرق پڑتا ہے کہ اس کا پرسیپشن عوام کے اندر کیا ہے. مخالفین اس کو کیا کہتے ہیں، نہ اس کو کوئی نہ عزت نام کا اس کے معنی پتہ ہے، نہ غیرت نام کے اس کو معنی پتہ ہے. تو اس کا احساس ہی نہیں ہے. تو یہ چیز ہے کہ وہ اصل سائفر وہ یہ لکھا تھا، تو وہ آگے سے جو ہے بھیجا گیا پاکستان کہ ان کو سمجھاؤ یہ بات کہ مخاطب کرتے ہوئے ہمیں بہت بڑی طاقت ہے. تو ہمیں اگر یوں بات کرے گا تو ہمارے پھر نمائندے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں کہ یہ آپ کیا کر رہے ہو، ہم اس کا جواب کیوں نہیں دیتے. اور پرسیپشن جو ہے نا ہمارے معاشرے میں وہ بنتا ہے. تو یہ بڑی سائنس ہوتی ہے. اس چیز کو سمجھتے ہوئے جو ہے نا وہ پیغام دیا گیا تھا. آگے سے خان اعظم نے اس کی پرواہ کوئی نہیں کی، آگے نکلے. تو اچانک سے جناب وہی وقت تھا کہ ان کو سمجھ میں آیا. انہوں نے کہا اچھا اس کو ایسے ڈی کوڈ تو یہ ہوا ہے، اس پیپر کو اگر ہم اس کے جو ہے نا منٹس تبدیل کر دیں تو وہ ساری میٹنگ سامنے آئی ہے. ایکچوئل سائفر وہ یہ ہے، اس کے لب لباب یہ ہے. آج میں بات کر رہا ہوں، آپ اس کو چند ہفتوں کے بعد دیکھنا یہ سب کے سامنے آ چکا ہوگا. تو میں نے بھی کہیں سے سنا ہے تو میں اب بیان کروں. پہلے بھی ایک دفعہ میں نے کوئی ہفتہ پہلے میرے خیال ہے میں نے بیان کیا کہ وہ اسی طرح سے ہی ہے. تو یہ لیکن اب تفصیل سے کر رہا ہوں. تو یعنی کہ یہ دونوں چیزیں آ گئیں کہ ایک آڈیو یہ اس سائٹ کی نہیں ہے. ابھی تک میری اطلاع کے مطابق وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے یہ بھی
خان اعظم کے گروپ کے پاس ہے، اور انہوں نے بڑے طریقے سے جو انسان نا ان کے، اب مجھے نہیں پتا کہ ان کا تعلق ہے یا کہ نہیں ہے، یا کسی ٹائم میں چیٹ کی، مجھے نہیں پتا. اگر جو ہے تو پھر وہ اس طرح کا ہے، اور اگر جو ہو سکتا ہے کہ اطلاع غلط ہو، لیکن یہ بالکل جو انسان نا بیرل میں ڈال دی گئی ہے. بس پیچھے ٹریگر ہوگا تو بیچ میں ہوگی، اور یہ بہت یعنی کہ فل چیٹ ہے. پہلے یہ آئی تھی کہ کوئی مطلب ان کی آپس کی بات ہے یا کچھ، لیکن ابھی جو ان سے جو اطلاع ہے وہ یہ ہے کہ فل چیٹ ہے، کافی لمبی چیٹ ہے. تو واللہ عالم ان کا رابطہ ہے یا کہ نہیں ہے، مجھے نہیں پتا. تو یہ تو یا تو کوئی صحافی پیچھے لگے تو وہ بتا سکتا ہے. اوکے جی، اللہ خیر کرے.